حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته لنا ولجميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبي ورسوله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله أصبحنا على فطرة الإسلام. الحمد لله أصبحنا على كلمة الإخلاص. الحمد لله أصبحنا على دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله أصبحنا على ملة أبينا إبراهيم حنيفة وما أنا من المشركين. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المهجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد جل شيخ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك ومداد كلماتك وزينة عرشك ومن سماواتك ومن أرضك. كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين على ملائكة المقربين. وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. أما بعد بزرگان محترم ابھی آج کل جو ہمارا مذاکرہ چل رہا ہے یہ حضرت مولانا ابرار الرخ صاحب حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے جو افادات ہیں جس کو حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ جمع فرمائے ایک منٹ کا مدرسہ اس سے یہ باتیں چل رہی ہیں تو ان کی ترتیب جیسے کہ آپ کے سامنے آ چکی ہے نماز کی جو ہم جس نماز میں جو پڑھتے ہیں اس کا ترجمہ یہ نماز کی ایک سنت اور ایک کبیرہ گناہ اور ایک نیکی کبیرہ گناہ کی کیا کیا خرابی ہے اس کا تذکرہ ہوتا ہے چنانچہ ابھی تک جو ہمارا تذکرہ ہوا ہے کبیرہ گناہوں کے اندر ایک یہ تھا کسی پر حقارت سے ہنسنا اور پھر ایک یہ تھا برے لقب سے کسی کو پکارنا. یہ دراصل جو ترتیب ہے سورہ حجرات کی ترتیب پر ہے چل رہا ہے حضرت سورہ حجرات کے دوسرے رکوع کے اندر يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن. اسی کا خلاصہ فرمایا تھا فقار سے ہنسنا. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے اے ایمان والوں کوئی قوم کسی قوم سے تمسخر نہ کرے مذاق نہ کرے. ہو سکتا ہے کہ جس کی تم مذاق کر رہے ہو وہ ان سے بہتر ہو اور نہ عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق اڑائیں شاید کہ وہ عورتیں جن کا تو مذاق اڑا رہی ہو وہ ان سے بہتر ہو. اس کے بعد پھر ملاقاب اور تم اپنی ذات پر عیب نہ لگاؤ اور ایک دوسرے کو برے القاب سے نہ پکارو. تو قرآن پاک کی یہ ترتیب ہے اور اسی ترتیب کے اعتبار سے آگے پھر اللہ نے فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا. یہ ایمان والو بہت سے گمانوں سے بچو یقیناً بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. بس بعض گمان گناہ ہوتے ہیں اسی کو سامنے رکھ کر حضرت اس ایک منٹ کے مدرسے میں فرماتے ہیں بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ جن پر سخت وعدائی ہے وہ ہے کسی سے بدگمانی کرنا. ان بعض و دن اسمن اسی کو سامنے رکھ کر بدگمانی کرنا یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. بدگمانی
یعنی بغیر کسی دلیل شرعی کے دل سے کسی کو برا سمجھنا. بدگمانی کا تعلق زبان سے نہیں ہوتا بلکہ بدگمانی کا تعلق اصل قلب سے ہے, پھر زبان پر بھی آ جاتا ہے. پہلے دل کے اندر بدگمانی پیدا ہوتی ہے, جب شیطان ابھرتا ہے وہ تو چاہتا ہی ہے کسی طریقے سے آپس میں لڑتے رہو, بس اس کا کام ہی لگانا ہے. تو اس کی بنیاد دل میں وسوسے ڈالتا ہے, دل میں وسوسے ڈال ڈال کر پھر دل کے اندر آتا ہے کہ اس نے یہ کام کیا, میرے خلاف کیا, بس میرے خلاف کرنے کے نتیجے میں اس سے بدگمانی ہوئی کہ مجھ کو ستانے کے لیے, مجھ کو پریشان کرنے کے لیے. حالانکہ حدیث میں جیسے قرآن مجید نے فرمایا ان بعض الظن اثم, بے شک بعض گمان یعنی بدگمان گناہ, بدگمان یا گناہ ہوتی ہے. قرآن مجید میں تو یہ صراحت ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے بھی ایک حدیث شریف میں ارشاد فرمایا ہے, ابو داؤد شریف کی روایت ہے, ایاکم الظن فإن الظن اکذب الحدیث, تم اپنے آپ کو بدظنی سے بچاؤ. بدظنی سے کیوں بچاؤ؟ فإن الظن اکذب الحدیث, اس لیے کہ بدگمانی سب سے جھوٹی بات ہے. یہاں پہ جھوٹی بات سے مراد زبان پر آنے والی جو باتیں وہ نہیں, بلکہ اکذب الحدیث سے مراد دل کی بات ہے, جو دل میں خیالات آتے ہیں. علماء نے ان کو پانچ درجوں میں تقسیم کیا ہے, حاجز خاطر, اور تیسرا درجہ ہے حدیث, جس کو حدیث النفس کہا جاتا ہے, اور پھر تو چوتھا درجہ آتا ہے ہم, اور پانچواں درجہ آتا ہے عزم. شیطان کبھی دل کے اندر خیالات ڈالتا ہے, تو اگر دل میں خیال آیا گزر گیا, اس نے ذرہ میں اس پر توجہ نہیں کہ وہ خیال آیا ختم ہو گیا, وسوسہ آیا ختم ہو گیا, اس کو کہتے ہیں حاجز. اور ذرا سا جس کے دل میں وسوسہ آیا اس نے خدا پکڑ لیا, اور خدا اس کی طرف متوجہ ہو گیا, تو اس کو نمبر دو پر کہا جاتا ہے خاطر. اور اگر زیادہ متوجہ ہو گیا, ابھی اندر اندر باتیں کرنا شروع ہو دی, ابھی زبان پر نہیں آ رہی باتیں, اندر اندر وساوس کا درجہ بڑھنے لگا بڑھنے لگا, تو اس کو کہا جاتا ہے حدیث النفس سے. تو دل میں آنے والا جو حدیث النفس ہوتا ہے, یہ صرف اپنے دل کا ایک گمان ہوتا ہے, اور در حقیقت وہ اگر گناہ کے بارے میں ہے وہ شیطانی وسوسہ ہوتا ہے, اگر نیکی کے بارے میں ہے تو الحمدللہ وہ فرشتے کی طرف سے ہوتا ہے, من جانب اللہ ہوتا ہے. نیکی کے بارے میں خیالات آ رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, اسی طرح لیکن گناہوں کے بارے میں خیالات آ رہے ہیں تو وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے. تو شیطان دل میں وساوت پیدا کرتا ہے, اور مساوت پیدا کرتے کرتے پھر انسان جب اس کی طرف اور توجہ دے دیتا ہے, اور پھر اندر اندر اور زیادہ سوچنے لگتا ہے, اپنے نفس سے باتیں کرنے لگتا ہے, تو اس کو کہا جاتا ہے حدیث النفس. تو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے اسی کو فرمایا, ایاکم الظن فإن الظن اکذب الحدیث, اے اکذب حدیث نفس, دل کے اندر جو مساوت گناہوں کے پیدا ہوئے ہیں, غلط گمانات, بیکار گمان, تو یہ ان گمانوں میں حدیث النفس میں سب سے جھوٹا یہ بدگمانی ہے, سب سے جھوٹی. اس لیے کہ اس پر کوئی اس کے پاس دلیل شرعی دلیل ہی نہیں ہوتی, اسی شرعی دلیل سے اس کو پروف ہی نہیں کر سکتا. جیسے کہ سامنے والے کے کسی فعل کے اوپر اس نے بدگمانی کی ہے, اور سامنے والے کے جس فعل کے اوپر, جس قول کے اوپر, جس بات کے اوپر اس نے بدگمانی کی ہے, جب تحقیق کی جاتی ہے تو سامنے والے کہتا ہے مجھے تو پتہ بھی نہیں, مجھے تو ذہن میں بھی آتی. جب جس کے بارے میں تم یہ خیال پیدا کر رہے ہو, جب اسے پوچھا گیا وہ کہتا ہے مجھے تصور میں نہیں, اور تم نے تھوڑا نہ معلوم کتنی بلڈنگ بنا ڈالی, نہ معلوم کتنا اس کو اپنے نفس کے اعتبار سے بڑھاتے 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 کہاں سے کہاں لے گئے, اور جب کھودا گیا تو کچھ بھی نہیں نکلا. اس لیے آپ صلی اللہ تعالیٰ نے فرمایا فإن الظن اکذب الحدیث. اب یہاں پر ایاکم الظن, تم اپنے آپ کو بدگمانی سے بچاؤ, اس کا کیا مطلب ہے؟ شارح حدیث علامہ خطاب رحمۃ اللہ علیہ, بداؤ شریف کے بہت زبردست شارح ہیں, معالم السنن جن کی کتاب ہے, علامہ خطاب رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یہاں پر نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم جو فرما رہے ہیں ایاکم الظن, تم اپنے آپ کو بدگمانی سے بچاؤ, اس حدیث شریف کا مقصد کیا ہے؟ مقصد نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا یہ نہیں ہے کہ تم اپنے بدگمانی کے مقتضا پر عمل کرنے سے اپنے آپ کو بچاؤ, بدگمانی جو تمہارے دل میں پیدا ہوئی اس پر عمل نہ کرو, یہ مراد نہیں ہے, بلکہ اس کے آگے کی ایک چیز مراد ہے. وہ کیا ہے؟ ایاکم الظن سے مراد یہ ہے کہ تمہارے دل میں جو بدگمانی پیدا ہوئی ہے تم اس کو بالکلیہ ختم کر دو, بالکلیہ کم, اس کی طرف کوئی توجہ نہ دو,
اور ایاکم مظنہ کا مطلب یہ ہے کہ تم اس بدگمانی کے تجسس سے، اس بدگمانی کی تحقیق کرنے سے بھی اپنا آپ کو بچاؤ، اس کی تحقیق مت کرو. اس کی تم تحقیق کرنا شروع کرو گے تو کیا پیدا ہوگا؟ تجسس پیدا ہوگا. چاہے قرآن مجید نے فرمایا ہے ان نواز الدنِ عثمن، اس کے بعد فوراً فرمایا بلا تجسس ہو، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے یہی فرمایا ہے ایاکم مظنہ فإن الظن اکذب الحدیث ولا تحسسوا ولا تجسسوا، کہ تم اپنے آپ کو بدگمانی سے بچاؤ، یہ بدگمانی سب سے بری جھوٹی بات ہے. اور تم فوراً فرمایا تم تحسس اور تجسس مت کرو، اس لیے کہ اگر تم اس بدگمانی کی تحقیق کرنا شروع کرو گے تو وہی بدگمانی کی تحقیق کیا ہوگی؟ تجسس ہوگی، جاسوسی ہوگی. اور جاسوسی اور تجسس سے قرآن نے بھی منع فرمایا اور حدیث شریف میں نے بھی منع فرمایا. لہذا بدگمانی کے اوپر عمل کرنا نہیں، وہ تو بہت وہ تو گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے. حدیث شریف کا منشا یہ ہے کہ تم اس بدگمانی کو بالکل یہ ختم کر دو، اس کی طرف کوئی توجہ مت کرو، اس کی تحقیق مت کرو کہ اس نے یہ کام کیا تو کیوں کیا. اب اسے پوچھنا شروع کر دو، یہ کرنا شروع کر دو، وہ کرنا شروع کر دو، ادھر دیکھو ادھر دیکھو. فرمایا کہ یہ سب شیطانی خیالات ہوں گے اور شیطانی وسائط ہوں گے، اور شیطان پھر تم کو اس کی تحقیق میں لگائے گا، تجسس میں لگائے گا، اور تجسس آ کے بلا کر پھر اس کے بعد جب وہ تمہاری زبان پر آئے گی بات، تو زبان پر آنے کے نتیجے کے اندر تم نے کچھ کہہ دیا، اب سامنے والے نے کچھ کہہ دیا، بس بات بولنا شروع ہو جائے گی. اور اس پر نامعلوم کیسے کیسے جھگڑے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور نامعلوم کیسے کیسے اختلافات شروع ہو جاتے ہیں. اس لیے قرآن پاک میں اور حدیث شریف کے اندر جو بات ارشاد فرمائی ہے اس کو تو ہم سیریس لیں، سمجھنے کی کوشش کریں، اور اپنے آپ کو اس سخت بیماری سے، یہ سخت قسم کی بیماری ہے، جس کو یہ بیماری لگ جاتی ہے اس کو پھر چین نہیں آتا. سامنے والے کے ہر چیز کے اوپر بدگمانی کے نتیجے میں اس کے بارے میں برا خیال قائم کرتا ہے، اور اس کے بارے میں برا خیال قائم کر کے بس یہ سمجھتا ہے اس نے مجھ کو ستانے کے لیے کام کیا، مجھ کو پریشان کرنے کے لیے کام کیا، مجھ کو ستانے کے لیے چلتا رہتا اور جمع ہوتا رہتا میں، اور پھر شیطان اس کو نکلتا ہے ایک ساتھ، اور اس کے ساتھ نکالنے کے بعد جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. اس لیے اس سے اپنے آپ کو نکالنے کی بہت سخت ضرورت ہے. علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر عثمانی، اس کے اندر اس آیت شریفہ کی تفسیر کرتے ہوئے جو بات لکھی ہے انہی کے الفاظ میں یہ ہے، فرماتے ہیں کہ جب ایک فریق دوسرے فریق سے ایسا بدگمان ہو جاتا ہے کہ حسن ظن کی کوئی گنجائش نہیں چھوڑتا، حالانکہ حسن ظن رکھنا چاہیے، حسن ظن اچھا گمان رکھنا چاہیے، لیکن بدگمانی بڑھتے بڑھتے اس درجے پر پہنچ جاتی ہے کہ حسن ظن کی کوئی گنجائش نہیں رہتی، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ مخالف کی کوئی بات ہو اس کا محل ہمیشہ اپنے خلاف نکال لیتا ہے، بس میرے خلاف اس نے کام کیا ہے، مجھ کو ستانے کے لیے کام کیا ہے، ہر بات کے اندر، اس کے ہر کام کے اندر اپنے خلاف نکالتا ہے. اس کی ہر بات میں ہزار احتمال بھلائی کے ہوں اور صرف ایک پہلو برائی کا ہو، تو یہ چونکہ بدگمانی ہے تو بدگمانی کے نتیجے میں اس کی نظر اسی برے پہلو پر جائے گی، اور وہ بھی اپنے خیال سے، تو اس کی طبیعت ہمیشہ برے پہلو کی طرف جاتی ہے، اور ہمیشہ سامنے والے کے ہر عمل کو، ہر قول کو، ہر فعل کو برے انداز سے سوچنا شروع کرتا ہے، اور پھر اس کو اس کے بارے میں کوئی اچھی بات نظر ہی نہیں آتی. تو بدگمانی کی جب بیماری بڑھتی ہے تو بڑھتے بڑھتے سامنے والے کے ساتھ بدگمانی کے نتیجے میں اس کی ہر چیز پر اعتراض، اس کی ہر چیز میں مخالفت، ہر چیز کو اپنے خلاف سمجھنا، اور پھر شیطان تو چاہتا ہی ہے، پھر ہر چیز کو جب اپنے خلاف سمجھتا ہے تو پھر اس کی جب زبان پر آتی ہے تو اسی بدگمانی کے نتیجے میں انسان کے آپس میں اختلافات شروع ہو جاتے ہیں، جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں. اس لیے قرآن پاک کی بھی تعلیم ہے کہ تم اپنے آپ کو بدگمانی سے بچاؤ، تجسس مت کرو. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے بھی فرمایا کہ تم اپنے آپ کو بدگمانی سے بچاؤ اور جاسوسی مت کرو، اس میں تمہارے لیے بھلائی ہے، تم کو چین سکون ملے گا، اطمینان ملے گا، اور بدگمانی پیدا کرنے کے نتیجے میں تم ہمیشہ پریشان رہو گے. اور جب زبان پر آئے گی اور سامنے والے نے کچھ کہہ دیا تو بس جھگڑے شروع ہوں گے، آپس میں اختلافات شروع ہوں گے. اس لیے اس کی بنیادی ختم کرو، اس بدگمانی کو دل سے نکالو، اس میں تمہارا دنیا کا بھی فائدہ ہے اور آخرت کا بھی فائدہ ہے. دنیا میں تم جھگڑوں سے بچو گے اور آخرت میں سخت قسم کے گناہ سے بچو گے. حاجی فاروق صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو مولانا مسیح اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے خلفاء میں، بہت بڑے اجل خلفاء میں سے تھے، انہوں نے فرمایا ایک مرتبہ، اور حدیث میں بھی یہی بات انہوں نے اپنی طرف سے نہیں فرمائی، ابو داؤد شریف کی روایت ہے، کہ حسن ظن جو ہے بہترین عبادت ہے اور بدگمانی گناہ ہے. تو فرمایا کہ ہم نے جس کے بارے میں بدگمانی قائم کی ہوگی، دو باتیں ہوتی ہیں، کسی کے بارے میں اچھا گمان قائم کرنا
اور کسی کے بارے میں بدگمانی قائم کرنا. انشاءاللہ قیامت کے دن اس پر تو تمہاری پوچھنی ہوگی کہ تم نے اس سے یعنی کسی سے اچھا گمان کیوں قائم کیا تھا. تو اچھا گمان قائم کرنے میں تم سے کوئی بات پوچھ نہیں ہوگی, اس پر کوئی مواخذہ نہیں ہوگا انشاءاللہ. لیکن جس کے بارے میں تم نے بدگمانی قائم کی ہے اس کے بارے میں قیامت کے دن تم سے سوال ہوگا کہ بتاؤ تم نے اس سے جو بدگمانی قائم کی تھی کیا پروف مانگا, کیا دلیل. اب دنیا میں دلیل نہیں دے سکتا, اللہ کے سامنے کیا دلیل پیش کرے گا. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں بھی بربادی اور پریشانی اور جھگڑے اختلافات اور آخرت کے اعتبار سے گناہ پر گناہ. اس لیے انسان اپنے آپ کو بدگمانی سے بچائے گا تو اس کو راحت ملے گی, دنیا میں بھی راحت ملے گی اور آخرت میں بھی راحت ملے گی. اور انشاءاللہ شیطان اس پر غلبہ نہیں پا سکے گا, ورنہ شیطان غلبہ پا کر نہ معلوم کہاں سے کہاں لے جائے گا. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو سب کو قرآن پاک کی اس آیت شریفہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے آپ کو اس بدگمانی سے نکال کر دنیا کی بھی راحت حاصل کرنے کی اور آخرت کا بھی اجر و ثواب حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور حسن دم بہترین عبادت ہے, اور جب عبادت ہے تو یقین ثواب ملے گا, اور بدگمانی گناہ ہے تو تو گناہ ملے گا. ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم کو ثواب ملے, لہٰذا ثواب ملنے کی ہر ایک کو امید ہوتی ہے. تو اس کے لیے بدگمانی کے سلسلے کے اندر دو راستے ہیں, بدگمانی اور اچھا گمان. تو ہمیشہ اچھا گمان قائم کریں گے تو انشاءاللہ ثواب ملے گا اور بہترین عبادت میں شامل ہوگا, اور بدگمانی یہ گناہ بھی ہوگا اور گناہ کے نتیجے کے اندر پریشانی ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں کے اوپر عمل کی توفیق ادا فرمائے, صحیح سمجھ ادا فرمائے, اور اللہ پاک کہنے سے زیادہ عمل اور عمل اخلاص ادا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین.